دی ایسے ہو جائے, سب سے پہلے ہمارا پاٹھ وچار چھوٹ جائے گا. سادھنوں کی بات چھوڑیں, یہاں چندی گڑھ میں 20 لوگ ہوں گے جو ابھی آئی نہیں, کل کو آ جائیں گے. وہاں ہی ہے, لاہور میں بھی یہی ہوتا تھا, یہ نہیں ہے پتا شری مان جی کو. لاہور میں سب سے کم سیوک تھے جہاں پوجنی بھگوان تھے, وہاں تھے لاہور میں. اتنی بڑی راجدھانی تھی, لاکھوں کی تعداد میں اس کا سنکھیا تھی. تو اگر آ جائیں تو اچھا ہے, نہیں تو پھر سماپت کریں گے. لینے گیا کوئی انہیں؟ یہ ہے وہ, آ جاؤ بیٹا ادھر آ جاؤ, ادھر آ جاؤ. اب بیٹے یہاں بیٹھ جائیں, اس کرسی پہ بیٹھ جائیں, یہاں بیٹھے. میں نے ان سے پوچھا, بیٹے تو آ گئی؟ تو اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے, کہتے ہاں شریمان جی, میں گرو مہاراج کا جنم دن منانے آ گئی. اس لیے ایسے بچی سے میں تو ان کو ہاتھ جوڑ کے پرنام کرتا ہوں. ان کی یوگتاؤں کو, ان کی درڑھتا کو, ان کے پوجنی بھگوان کے لیے وشواس کو, ان کے اپنے پتی کے لیے شردا اور وشواس کو. یہ جاندار سیوک ہے. اس لیے بہت بیٹے تو نے اپکار کیا یہاں آ کر. تیرے دکھ کو تو ہم اس طرح بٹا نہیں سکتے, لیکن تیرے جیون کی جو کتھا ہے وہ دیو سماج میں امر ہو جائے گی. بہت بہت دھنیہ واد.